دریاسن کے کنارے گلگت سے جو دریاسن گزر رہا ہے اس کے کنارے پہ کھڑا ہوں اس وقت اور شام ڈلتی شام تھی تو میں نے سوچا کہ دریاسن کے کنارے چلتے ہوئے تھوڑا سا ٹائم پاس کیا جائے تو یہاں پہ میرے مقامی دوست ہیں ناصر صاحب ان کو میں نے اپنے ساتھ لیا تو ابھی ان سے کچھ گفتگو کرتے ہیں یہ کچھ دریا کے بارے میں بتائیں گے کچھ اور باتیں ان سے کریں گے وہ دریا اس میں ملتے ہیں دریا یاسین اور دریا گزر دریا یاسین جو ہے وہ نلجان کی مزار کے دریا ہے جو وہاں پر شہیدوں کے وہ کہتے ہیں شہیدوں کا شہر کہتے ہیں علاقہ شہیدوں کا شہیدوں کی سرزمین شہیدوں کی سرزمین ہے اور یہاں پر ہم دریا کے کنارے پہ بیٹھے ہوئے یہ ہیں اشکین یہ لوکل نام ہے اشکین گلگت کا یہ ایسا چیز ہے جو پرندے کھایا کرتے ہیں یہ یہاں پر شکار کرنے والے لوگ شکار کرنے آتے ہیں اور شکار کرتے ہیں تو اگر کوئی پرندہ زخمی ہو جاتا ہے تو یہ اشکین کھایا کرتے ہیں اشکین ایسا چیز ہے جو زخم جلدی بھر دیتا ہے اور یہ ہماری دریا ہے اس میں تین قسم کی مچھلی پائی جاتی ہے یہ اشکین ہے یہ اشکین کا درخت ہے یہ پورا درخت ہے اس پہ کانٹے بھی ہیں اور اشکین یہ درخت اچھا دوسرا مجھے یہ بتائیں اس یہ صرف پرندے استعمال کرتے ہیں یا ہر کوئی استعمال کر سکتے یہ ہر کوئی استعمال کرتا ہے خاص کر یہاں کے لوکل بچے بڑے بوڑھے سب یہاں پہ آتے ہیں اگر دریا کے کنارے آتے ہیں یہ سارے یہ چیز استعمال کرتے ہیں آتے ہیں پسند کے ساتھ اس کے پتے بھی کھائے جاتے ہیں اچھا اس کے کیا کیا فوائد ہیں تقریباً یہ زیادہ تر زخم بھرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے زخم اگر کوئی چیز بائک ایکسیڈنٹ ہو جائے بندہ پریشان ہوتا ہے تو وہ جلدی سے یہ چیز کھائے تو اس کو زخم جلدی بھر دیا جاتا ہے اور یہ ہڈیوں میں درد جو ہوتا ہے اس کے لیے ناظرین یہ وہ ایک جنگلی جڑی بوٹی ہے جس کے بارے میں ناصر صاحب نے بتایا ہے تو اس کی جو مین خصوصیت ہے وہ یہ کہ یہ جو جنگلی جو حیات ہے اس میں پرند جتنے پرندے ہیں یا مارکور بھی کہہ لیں آپ یا جتنے بھی جانور ہیں اس گلگت بلتستان میں اگر وہ زخمی ہو جائیں تو وہ فوراً اس کی طرف آتے ہیں اور اس کو کھانا شروع کر دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ایسی ایک خاصیت پیدا کی ہے اس جنگلی بوٹی میں کہ جس جگہ سے ہڈی ٹوٹتی ہے یہ اس کے اوپر پلستر نما ایک طے بنا دیتی ہے یہی بات ہے نا صاحب یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو امید ہے آپ کو پسند آئے گی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم ملتے ہیں اللہ حافظ